ہوتا مولا کا قصیدہ ابھی تیار نہیں، ہوتا مولا کا قصیدہ ابھی تیار نہیں، طائرِ فکر اگر کھولتا منقار نہیں۔ اور کربلا ہے یہ کوئی مصر کا بازار نہیں، کربلا ہے یہ کوئی مصر کا بازار نہیں، حسن یوسف ہے مگر بکنے کو تیار نہیں، حسن یوسف ہے مگر بکنے کو تیار نہیں۔ اور اپنے صف میں مجھے رکھے یہ زاہد سے کہو، اپنے صف میں نہ مجھے رکھے یہ زاہد سے کہو، میں عزادار ہوں سجدے میرے بیکار نہیں، میں عزادار ہوں سجدے میرے بیکار نہیں۔ اور خلد کو جس نے بھی جاگیر سمجھ رکھا ہے، خلد کو جس نے بھی جاگیر سمجھ رکھا ہے، اپنے اعمال سے شاید وہ خبردار نہیں، اپنے اعمال سے شاید وہ خبردار نہیں۔ اور ہیبت حضرت عباس کا دیکھو تو اثر، ہیبت حضرت عباس کا دیکھو تو اثر، ساحل دریا پہ بھی، ساحل دریا پہ کوئی بھی بد اتوار نہیں، ساحل دریا پہ کوئی بھی بد اتوار نہیں۔ اور یہ سخی ابن سخی ہیں یہ اے زمانے والوں، یہ سخی ابن سخی ہیں اے زمانے والوں، بھیک میں ان سے جو سر مانگو تو انکار نہیں، بھیک میں ان سے جو سر مانگو تو انکار نہیں۔ اور یوں تو دنیا میں وفادار بہت ہیں لیکن، یوں تو دنیا میں وفادار بہت ہیں لیکن، کوئی عباس سا دنیا میں وفادار نہیں، یوں تو دنیا میں وفادار بہت ہیں لیکن، کوئی عباس سا دنیا میں وفادار نہیں۔ اور لشکر شر کے لیے اس کی نظر کافی ہے، لشکر شر کے لیے اس کی نظر کافی ہے، غازی عباس کو تلوار کی درکار نہیں، غازی عباس کو تلوار کی درکار نہیں۔ اور پہلے رومال میں زہرا کے انہیں جانے دو، پہلے رومال میں زہرا کے انہیں جانے دو، پھر یہ کہنا کہ میرا اشک گوہر بار نہیں، پھر یہ کہنا کہ میرا اشک گوہر بار نہیں۔ اور کہہ رہا آج بھی دنیا سے ہے انکار حسین، کہہ رہا آج بھی دنیا سے ہے انکار حسین، دیکھو اب تو کوئی بیعت کا طلبگار نہیں، دیکھو اب تو کوئی بیعت کا طلبگار نہیں۔